توبة توبة توبة، تھارا موڈ خراب کر لیا. السلام علیکم، امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے اور ویلکم بیک ہو گیا آپ کا اندر ولوگ میں. تو چلیے شروع کرتے ہیں اس ولوگ کو. آج جو ہے نا شاپ ٹور میں کوئی نہیں دے رہا. میں نے کہا تھا 100 سبسکرائبر ہو جائیں گے بس بھول لوں گا اپنے ولوگ بناؤں گا. شاپ ٹور کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا، واہ کر رہے یار، بس جو ابھی مزہ آئے گا نا. بھیڑو میں کی تیاری کر لی ہے، نہا دھو لی ہے، آج بس جا کے جو ہے نا بس آج رش نہیں ہوگی. آج نویں مارا میں آپ کے بھائی کا ہے ماشاء اللہ روزہ. تو پھر جو ہے نا بس ابھی شاپ میں جمعے کو کیوں دے رہا ہوں، کیونکہ جمعے کو ہوتے ہیں راستے بند اور رش کم ہوتی ہے، اس لیے ذرا سب کچھ دکھا سکتے ہیں شاپ کا ہم آپ کو. تو پھر ملتے ہیں آپ کو شاپ ٹور والی جگہ پہ. Moments later. तो आप चेक कर सकते हैं यहाँ से हमारी पेरेंट के साथ. ठीक है, आ जाए जी भाई, ये हमारी लगी हुई साइकिल. स्पोर्ट्स का सेक्शन है, बैट बॉल बताया. ये हमारा स्पोर्ट्स का सेक्शन है, थोड़ा बहुत सामान थोड़ा जी मगर सही सफाई नहीं हुई था, आप देख सकते हैं सारा बैट बॉल होता है. دیکھ لیا تو وہاں پہ زیادہ صفائی نہیں ہوئی، پر ہم مال اور لیں گے. تو یہ ہے جی چھوٹے بچوں کا، نیو بورن بچوں کا پروم وغیرہ علی بھائی کے ساتھ. Thank you.
دیکھ لیے اس شکل میں اس سیکشن میں لگا ہوا ہے بیبی کارڈ وغیرہ دکھا سکتے ہیں. ہمارا چھوٹا سا شاپ ٹور, اور جو بھی آپ کو چیز جو پسند ہے, آپ نے جو پوچھنی ہے انسٹاگرام پہ مجھ سے رابطہ کریں, آپ کو آن لائن بھی ہم بھیج دیں گے گھر تک. تو اس کے بعد جو ہے نا آگے وزٹ بھی کر سکتے ہیں کمرشل مارکیٹ نیئر شاہین کیمسٹ کے ساتھ آپ کو یہ شاپ مل جائے گی مین کمرشل مارکیٹ میں, ٹھیک ہے, پن چراغ کے ادھر روڈ پہ نا. تو یہاں پہ آئیں وزٹ کریں اور چھوٹا سا ہمارا شاپ ٹور ہے. پھر ملتے ہیں آپ کو کسی اگلے ولاگ میں. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.